امریکہ میں انتقال کرنے والی پاکستان کی معروف شیف فاطمہ علی سابق اٹارنی جنرل اشتر اوصاف کی بیٹی تھی۔ انہوں نے قومی بین الاقوامی مقابلوں میں بے شمار ایوارڈ اور انعامات حاصل کیے۔ وہ ہڈیوں کے کینسر میں مبتلا تھی۔ معروف شیف فاطمہ علی نے 18 سال کی عمر میں پاکستان میں کھانے بجانے کے مقابلوں میں فتح حاصل کی۔ پھر وطن کا نام روشن کرنے امریکہ پہنچی اور وہاں بھی شیف کی مقابلوں میں اپنے نام کیے۔ ایک سال قبل فاطمہ علی کو پتا چلا کہ وہ ہڈیوں کے کینسر میں مبتلا ہے، جس کے بعد ان کا امریکہ میں علاج ہوتا رہا، لیکن 25 جنوری کو وہ زندگی کی بازی ہار گئی۔ فاطمہ علی کے والدین سمیت دیگر اہل خانہ اس وقت امریکہ میں ہے۔ خاندانی ذرائع کے مطابق فاطمہ کی میت جمعہ کے صبح لاہور پہنچے گی اور اسی شام اس کو سپرد خاک کر دیا جائے گا۔